अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की स्पेशल वीडियो कॉलेज और यूनिवर्सिटी जाने वाली स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि इस काउंटडाउन के सभी ड्रामाज यंग गर्ल्स में मकबूल तरीन ड्रामाज हैं, जिनको देखने के बाद हमारी यंग जनरेशन ने इसी ट्रेंड को फॉलो करना शुरू कर दिया। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है। ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है ARY डिजिटल पर शुरू होने वाला ड्रामा है जो कि एकदम कॉलेज गर्ल्स में मकबूल हो गया। ड्रामे की कास्ट में समी खान, नीलम मुनीर, गुले राना, जावेद शेख, शुजा असद, उरूज फातिमा, निदा खान, एहसन नियाजी, सबा फैसल और दीगर शामिल थे। ड्रामे में मरकज़ी किरदार सनम खान और नीलम मुनीर अंजाम दे रहे हैं। ड्रामे की कहानी रोमांटिक और सस्पेंस से भरपूर है। समी खान और शुजा असद इसमें मनफी किरदार निभा रहे हैं। ड्रामे के पहले आगाज़ में शेर सुनाया गया था जिसके बोल कुछ यूं हैं। तुझे चाहा है दीवानों की तरह, मांगा है फ़कीरों की तरह, मुराद तो मेरी पूरी की है रब ने, तुम्हें मेरे नसीब में लिखकर। इस शेर के बहुत सी मीम्स भी बन रही हैं। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स। ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स को यंग जनरेशन बहुत शौक से देख रही है। चौधरी एंड सन्स में चौधरी का किरदार सोहेल अहमद अदा कर रहे हैं। नूर उनके बेटे के किरदार में अपनी इनफरादियत से दाद वसूल कर रहे हैं। ड्रामे की हीरोइन परी की दादी एक जानदार किरदार है। डाइजेस्ट पढ़ने वाली दादी इन कहानियों से ज़िंदगी कशीद कर रही हैं। वही ज़िंदगी जो पोती में मुंतकिल होती हैं, जिसके वालिदैन हयात नहीं हैं। परी और दादी की मोहब्बत और चौधरी और बिलो की मोहब्बत में वो ख़ानदानी निज़ाम दिखाई देता है जो अब ख्वाब बन गया है। इरसा गज़ल शगुफ्ता एजाज काफ़ी मुतनफ़र अंदाज में जलवागर हुई हैं। एक नटखट दादी, एक चुलबुली सी डॉक्टर, हैदराबाद ढक्कन, हैदराबाद, होशियारपुर और लाहौर से कराची के तहज़ीबी मंजरनामे से मुकालमों की बनत होती है जिसमें अंग्रेज़ी मीडियम का तड़का लुत्फ़ दे रहा है। तो ये ड्रामा आप ज़रूर देखें। ड्रामा सीरियल संगे महा। ड्रामा सीरियल संगे महा कॉलेज गोइंग गर्ल्स में खासा मकबूल है। गुलकार आतिफ असलम संगे महा में डेब्यू कर रहे हैं। वहीं इस ड्रामे की दीगर कास्ट में सानिया सईद, सामिया मुमताज़, नुमान एजाज और इनके बेटे ज़ावियार एजाज, कुबरा खान, हानिया आमिर और मीकाल जुल्फ़िकार शामिल हैं। संगे महा की कहानी भी पाकिस्तान के कबायली इलाकाजात की फरसुदा रवायात और रस्म व रिवाज के गिर्द घूमती है। इस ड्रामे में कबायली रिवायत गग या जग पर रोशनी डाली गई। गग पश्तो ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने आवाज़ लगाने या ऐलान करने के हैं। ये कदीम रिवायात बेशतर कबायली इलाकों में राइज थीं। इस रिवायत के तहत जिस भी मर्द को कोई खातून पसंद आ जाती तो वो इस खातून के घर आकर शादी का ऐलान कर देता था कि खातून अब मेरी है। इसे गग या जग कहते हैं। इस रस्म के तहत अगर बरादरी का कोई भी शख्स किसी खातून से शादी करने का ऐलान करता है तो बरादरी का कोई और शख्स इस खातून के लिए रिश्ता नहीं भिजवाता और इस खातून के लिए शादी के रिश्ते आना बंद हो जाते हैं। इस रिवायत या रस्म के ज़्यादातर वाक़यात भी जनूबी इलाकों, ख़ासतौर पर जनूबी वज़ीरिस्तान में पेश आते रहे हैं। इस रिवायत के तहत इसमें खातून, इसके वालिदैन या रिश्तेदारों की रजामंदी की कोई अहमियत नहीं होती। इस फरसुदा रिवायत के तहत बाज़ औक़ात लोगों का मकसद खातून से शादी करना नहीं बल्कि खातून के ख़ानदान को तंग करना या इन शराइत पर इनसे मामलात तय करना होता था। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशी। ड्रामा सीरियल मेरे हमनशी इस वक्त कॉलेज गर्ल्स में डिस्कस होने वाला एक हॉट टॉपिक है। इसमें एक लड़की की स्ट्रगल दिखाई गई। एक ऐसी लड़की जिसके बचपन में ख़ानदान में ऐसे हादसात हुए जो इसके जहन में रह गए। उसके वालिद को गुर्दे की तकलीफ़ हुई लेकिन इलाके में डॉक्टर दस्तयाब न होने की वजह से इन्हें अस्पताल नहीं ले जाया गया, जिसकी वजह से इनकी मौत वाक़ हो जाती है। सो वो डॉक्टर बनना चाहती है। इस लड़की ने इलाके में रहते हुए FSC की। लड़की के दाजी ने इलेक्शन लड़ाकर इस इलाके में कॉलेज बनवाया। इस घर के जो बड़े दिखाए गए वो लड़की के ताया और उनके बड़े बेटे उसके साथ खड़े हैं। वो इसको शहर लेकर जाते हैं, उसे इम्तिहान दिलवाते हैं, फिर भी एक कमी सी ज़िंदगी में होती है। ड्रामा सीरियल चौराहा। ड्रामा सीरियल चौराहा ऑन एयर होने से पहले ही कॉलेजेस वगैरह में बहुत मकबूल हो गया था। ड्रामा सीरियल चौराहा में मीकाल जुल्फ़िकार और मदीहा इमाम एक साथ नज़र आ रहे हैं। चौराहा के उन्वान से तख्लीक की गई इस कहानी को एडिसन इद्रीस मसीह ने अपने कलम से तराशा, जबकि दिलकश अक्सबंदी के साथ किरदारों को एहसन तालिश की हिदायत ने जिला बख्शी है।
اس ڈرامے کی ابتدا ایک ایسے گھر کی کہانی ہے جہاں گھر کے مکینوں کو مرد کا سائبہ میسر نہیں، باہر کی فضا سے لا علم گھر کی چار دیواری میں بیوہ ماں اور پھپھی کی کل کائنات ڈیجیٹل کے پرفریب جال میں اپنی سادگی میں کیسے الجھتی جائے گی۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں میکائل ذوالفقار، مدیحہ امام، بشریٰ انصاری، بہروز سبزواری، اسد صدیقی، صبا حمید، شبیر جان، عائشہ گل اور عریشہ رازی خان شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل صنف آہن تو نئی جنریشن کے لیے بہت ہی پازیٹیو موٹیویشن ہے۔ سجل علی، یمنا زیدی، سائرہ یوسف، کبرا خان اور رمشا خان سمیت دیگر اداکاروں کی کاسٹ پر مبنی ڈرامہ ہاٹ ڈسکشن ٹاپکس میں شامل ہے۔ ڈرامے کا ٹرینڈ ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ رہا۔ لوگوں نے نہ صرف ڈرامے کے آغاز کو دوسروں سے مختلف قرار دیا بلکہ تمام اداکاروں کی پرفارمنس کی تعریفیں بھی کی گئیں۔ زیادہ تر افراد نے یمنا زیدی اور رمشا خان کی اداکاری کی تعریف کی اور کہا کہ دونوں اداکاروں نے پشتون اور بلوچی لڑکی کا کردار اچھے طریقے سے نبھایا۔ ڈرامے میں یمنا زیدی پشتون فوجی افسر شائستہ خانزادہ جبکہ رمشا خان بلوچ فوجی افسر پریوش جمال کا کردار ادا کرتی دکھائی دیں۔ لڑکیوں نے انہیں رول ماڈل مان لیا۔ ڈرامہ سیریل ہم تم واحد سیریل ہے جس کو بھلانا ناممکن ہے۔ ہم تم ایک فیملی فرینڈز قسم کے دو گھرانوں کی کہانی ہے جس میں ایک طرف نانی جان اور دوسری طرف دادا جان اپنی تیسری نسل کے بہترین دوست ہیں۔ ان نسلوں کو تہذیب میں اتارنے کے لیے ایسی ہی کسی نسل کی دوستی چاہیے ہوتی ہے جو لامحسوس طریقے سے کھاد اور پانی ڈالتے رہتے ہیں۔ جب بچے نئے نئے کالج یونیورسٹی جاتے ہیں موڈ اسی طرح سوئنگ ہوتے ہیں۔ اس طرح کی جملہ بازی ہوتی ہے کیونکہ ان کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ اپنی خوشی، ایکسائٹمنٹ اور سیڈنس کا اظہار کیسے کریں، اپنی پڑھی 4 کتابوں کو دوسروں کو کیسے بتائیں۔ یہ بالکل نیچرل ڈرامہ ہے۔ ممکن ہے میچور افراد کی اس کہانی میں دلچسپی محسوس نہ ہو کیونکہ وہ لاشعور کا یہ دور اب تک بھلا بھی چکے ہوں گے، تو یہ ڈرامہ ٹین ایجرز کے لیے ہے۔ ایک اور اچھی بات کہ عام لڑکا ڈرامے کا شیف ہیرو ہے جس کو اپنے بابا کے کچھ نہ کرنے کے باعث گھر سنبھالنا پڑتا ہے اور پڑھائی بھی چھوڑنا پڑتی ہے۔ محبت کیا ہے، اندھی ہے۔ اسے ایک پڑھی لکھی لڑکی سے محبت ہو جاتی ہے لیکن اظہار کرتے ہوئے ڈرتا ہے کیونکہ وہ خود تو پڑھا لکھا ہے نہیں، مگر محبت اظہار مانگتی ہے۔ ادھورا صحیح دبا چھپا اظہار وہ بھی ماہ سے کر ہی دیتا ہے۔ یوں ایک نیا ٹرینڈ شروع ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک بچیوں کا ہارٹ فیوریٹ ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے میں ٹیلی ویژن انڈسٹری کی سپر ہٹ جوڑی فیروز خان اور ثنا جاوید نے اپنی شاندار اداکاری سے ایک بار پھر ناظرین کے دل جیت لیے۔ عقیدے، محبت اور فریب کے گرد گھومتی اس سیریل کی مصنفہ ماہا ملک اور ہدایت کار احسن تالش ہیں۔ ڈرامے میں فیروز خان کافی ایگوئسٹک اور بگڑے ہوئے شخص کے طور پر دکھائے گئے جو کہ ایک انتہائی مذہبی لڑکی کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں اور پھر ان کا خود مذہبی تعلیمات سے کوئی لگاؤ نہیں۔ یہیں پر ایک کلائمیکس بنتا ہے جسے آپ بہت زیادہ کریں گے انجوائے۔ ڈرامہ سیریل پریزاد کو تو کالج گرلز کیا پورا پاکستان دل دے بیٹھا۔ کالا ہے تو کیا ہوا، دل والا ہے، بلکہ پریزاد کے پاس دولت کی بھی ریل پیل ہو جاتی ہے۔ پریزاد کی کہانی ایک ایسے لڑکے کے گرد گھومتی ہے جس کے والدین کے انتقال کے بعد وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ رہتا ہے۔ اس کی بھابیاں اسے اور اس کی بہن کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتی۔ پریزاد بہت محنت کرتا ہے اور آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس دوران کئی بار اسے محبت بھی ہوتی ہے۔ پہلی محبت برقع پوش ناہید سے، جبکہ دوسری محبت اسے سائمہ اور ببلی بدماش سے ہو جاتی ہے۔ اس ڈرامے میں دکھایا گیا کہ سائمہ پریزاد کے ساتھ نکاح سے ایک رات قبل ہی گھر سے بھاگ جاتی ہے جبکہ لبنہ کی والدہ اس کی شادی اس کی مرضی کے بغیر ہی کروا دیتی ہیں۔ اس ڈرامے میں معاشرے کی اس تلخ حقیقت کی عکاسی کرنے کی کوشش کی گئی کہ لوگوں کی نظر میں کسی شخص کی صلاحیت سے زیادہ اس کے پیسوں کی اہمیت ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈرامے کو خوب پذیرائی مل رہی ہے۔ ڈرامہ سیریل دوبارہ کو صرف عمران عباس کی وجہ سے ہر لڑکی دیکھ اور ڈسکس کر رہی ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں حدیقہ کیانی، نعمان اعجاز، اسامہ خان، زویا ناصر، شبیر جان، سکینہ سومو، جاوید شیخ، بلال عباس، ماہین صدیقی اور دیگر مرکزی کرداروں میں نظر آ رہے ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ایسے ایشو کو ڈسکس کرتی ہے جس پر بات کرنا معیوب سمجھا جاتا ہے
اور کہانی ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کر دیتی ہے کہ آخر کیوں عورت اپنی زندگی کے فیصلے نہیں کر سکتی، اور اس کا شوہر مر جائے یا اس کو چھوڑ کر چلا جائے تو کیوں وہ اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع نہیں کر سکتی۔ بلال عباس نے حدیقہ کیانی کے مقابلے میں جس طرح سے کردار ادا کیا وہ یقیناً قابل تحسین ہے۔ کہانی کو بے حد خوبصورت انداز میں لکھا گیا جس میں کسی جگہ جھول نہیں ہے، اور ڈائریکشن بھی کمال ہے۔ کہانی کے تمام کرداروں نے اپنے کام کے ساتھ انصاف کیا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ کالج گرلز ڈراماز پر مبنی تھا۔ ہم ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا ہرگز مت بھولیے گا۔